نعره التكبير، نعره الرسالة، نعره هدري، دكتور مفكر الإسلام. اللهم صل على رسوله الكريم. اما بعد، اتنی گنجائش نہیں ہے سبحان اللہ کہ مزید تاخیر کا مجمع مکمل ہو سکے، لیکن بہرحال حضرت بلا مفکر اسلام برکات القدسیہ کا حکم ہے کہ کچھ کلمات لیکن میں اس کو محدود ہی کرتا ہوں. ایک بال کا مشہور شعر ہے، خجرت کا نام جنوں رکھ دیا، جنوں کا خجرت ہے آپ کا حسن کرشمہ ساز. آج سے چند سال پہلے مفکر اسلام کے حاسدین، معاندین، منکرین یہ پروپیگنڈا کرتے تھے کہ ان کا عقیدہ صحابہ کے بارے میں ٹھیک نہیں ہے. خدا یہ اکثر وہ پروپیگنڈا کیا کرتے تھے، اور حیرت کی بات ہے کہ آج ان کو یہ شکایت ہے کہ یہ سارے صحابہ کی عظمت کو بیان کر رہے ہیں. واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنوں رکھ دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا وہ تنقیص علی بھی کریں تو پکے سنی، صحابہ کی شان میں گستاخی کریں تب بھی پکے سنی، اور جو سید ہے، آل رسول ہے، سبحان اللہ، ان کے علم کا نقیب ہے، مصطفیٰ کی محبت کا درس دینے والا ہے، جو دلوں میں محبت صحابہ کے چراغ جلانے والا ہے، اس کے عقیدے پر ان کو ابھی تک شک ہے. ان کا حال وہ ہے، وہ آپ نے لطیفہ سنا ہوگا، ایک عورت مرد کو نہیں مانتی تھی، اس بیچارے نے بڑی مشکل سے اڑنا سیکھ لیا، جب اڑنے لگا تو نیچے کھڑے ہو کر ساری دنیا کے ساتھ بڑی کیا مرد ہے بھائی، کیا مرد ہے، تعریف کر رہی ہے. بعد اسے یقین ہو گیا کہ میری بیوی نے بھی اڑتے دیکھ لیا ہے. گھر آیا، آ کر جب پہنچا تو کہہ گئے کہ تو مشٹنڈا اڑتے کھسی کرتا پھرنا ہے، ایک اور سی اللہ والا جڑا اڑتا سی، اللہ والا اڑتا سی. انہوں نے کہا کیڑا سی اڑتا پیا، انہوں نے کہا قسم خدا دی ساری دنیا کچھ اڑتا سی پیا. جب اسے دیکھا اسے پھر واقعی وہ تم اس کو مانتی ہو، کیا بات ہے، اللہ والے کی کیا شان ہے اس کی، یہ ہوا میں پرواز کر رہا ہے روحانی قوت سے. اس نے جب دیکھا نا کہ بہت فرشتہ ہو گئی، فدا ہو گئی اس پہ، اس نے ساتھیوں کو بلا کر بتاؤ اس کو اڑ کر اڑ رہا تھا. جب انہوں نے آ کے کہا نا کہ یہ تو تیرا ہی خواب اڑ رہا تھا، پہلے تو مانی نہیں، پھر جب انہوں نے کہا کہ یقین کر ہم قسم کھا کے کہتے ہیں یہی اڑ رہا تھا، بیماری ہے دماغ، بیماری ہے، اور حسد ہے، اور حسد تو ساری جتنی نیکیوں کو کھائی جا سکتی ہے، ایسے تو ہے ہی نہیں، ان کی جو ہے وہ بھی کھا جاتی ہے. اس کا فائدہ ویسے آتا سبحان کو مل جاتا ہے، سبحان فائدہ مل جاتا ہے. سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی اپنے ساتھیوں کے شاگردوں کے پاس بیٹھے ہیں، کسی نے پوچھا ابو حنیفہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، کیونکہ امام اثر تھے، انہوں نے کہا ابو حنیفہ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. وہ سفیان ثوری کہتے ہیں بڑا بخیل ہے، سارے بڑے حیران ہوتے، اتنی بڑی شخصیت، اتنا سخی آدمی، تو اس کو وقت کا محدث کہنا بڑا بخیل ہے. ان کا سرکار بات سمجھ میں نہیں آئی کہ اتنا بڑا، ہم تو روز دیکھتے ہیں وہ صحابہ کے دریا بار ہے تو لٹا دیتا ہے نبی کے نام پہ، دین کے نام پہ. کہہ رہے کہ بات ٹھیک ہے تمہاری وہ پیسے کی، لیکن میں اصل میں جس تناظر میں کہہ رہا ہوں نا وہ یہ ہے کہ کبھی کبھی ہم ان کی غیبت کر لیتے ہیں، اور غیبت کا پتہ ہے سزا کیا ملتی ہے کہ ہماری نیکیاں نکل کر ان کے نام اعمال میں داخل ہو جاتی ہیں، ان کے نام اعمال میں داخل ہو جاتی ہیں. لیکن ابو حنیفہ اتنا بخیل ہے، کبھی ایک بھی دن غیبت نہیں کی، کم از کم اس کی نیکیاں بھی کچھ ہمیں ملتی ہیں. اب یہ بات میں اس لیے کی ہے کہ یا تو جو حسد کرتے ہیں نا ان کی اگر کوئی نیکی ہوگی، اگر
اگر اگر ہوگی تو وہ بھی ادھر ہی آئے گی. کیوں؟ اصل میں انہوں نے کرنا بیماری ان کو ہے. میں ایک بات صرف چند جملوں میں کروں گا. یہ درس دے رہے ہیں مفکر اسلام صحابہ کی عظمت و شان. کیوں؟ رسول اللہ نے ہمیں سکھایا ہے اور یہ سبق مفکر اسلام نے بار بار دہرایا ہے کہ نبی کے یاروں سے پیار کرو. نبی کے سارے یاروں سے پیار کرو. جب رسول نے حکم دیا میرے سارے یاروں سے پیار کرو تو ہم نے بھی کا شانہ دل میں ان کی محبت کے چراغ جلائے. اور صحابہ کون ہیں؟ آسمان نبوت پر ہیں تو ہدایت کے تارے ہیں، فرش زمین میں ہوں تو مشیت کے نظارے ہیں، قرآن کے ساتھ ہوں تو عظمت کے پارے ہیں، اور جتنے رسول کے ساتھ ہیں وہ سارے ہمارے.